اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید۔ توبہ استغفار کی جامعہ دعا، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ، میں اس اللہ سے معافی مانگتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ اور کائنات کا نگران ہے اور میں اسی کے حضور توبہ کرتا ہوں۔ یہ کلمات پڑھنے والے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگرچہ وہ میدان جنگ سے بھاگا ہوا ہو۔ ابو داؤد۔ اس دعا کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ روزانہ کی دعا بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔